أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم معزز ناظرین، کیسے ہیں آپ سب؟ تو آج میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں آپ کی خدمت میں، ایک اور چیز کا علاج لے کے آیا ہوں. اگر آپ کو وہم کی شکایت ہو، یا آپ کو لگتا ہو کہ آپ وہمی ہیں، یا آپ کو شیطانی وسوسے آتے ہوں، مختلف قسم کے ذہن میں خیالات چلتے ہوں، تو آج کی یہ ویڈیو اسپیشلی آپ کے لیے ہے. تو اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا تاکہ آپ کے وہم کا علاج کیا جا سکے اور آپ کے شیطانی وسوسوں کو دور کیا جا سکے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. دوستوں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجئے تاکہ آپ کو آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو ملتی رہے. شکریہ. اگر آپ بہت زیادہ وہمی ہیں یا آپ کو شیطانی وسوسے آتے ہیں، تو سب سے پہلے آپ کو اول آخر 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے درمیان میں المومنوں کا ورد کرنا ہے، اور یہ تقریباً آپ نے 5000 دفعہ روزانہ پڑھنا ہے. اس کی کوانٹیٹی آپ بعد میں کم بھی کر سکتے ہیں، بعد میں بڑھا بھی سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہیں کہ آپ کو کس ٹائم ایزی ہیں آپ اس کو پڑھنے کے لیے، لیکن اس سے انشاءاللہ آپ کے وہم اور شیطانی وسوسوں کا علاج ممکن ہے، اور یہ آزمایا ہوا عمل ہے. آپ اس کو کر کے دیکھیے گا اور پھر بتائیے گا کہ آپ اب کیسا فیل کر رہے ہیں. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل کے آئیکن پہ پریس کیجئے گا، ویڈیو کو لائک کیجئے گا اور کمنٹ کیجئے گا تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.